مخالف اے پی سی کے لیے رابطے تیز لاہور سیاسی گھٹ جوڑ کا مرکز مولانا فضل الرحمان کی جاتی عمرہ میں نواز شریف سے ملاقات سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال حمزہ شہباز خواجہ سعد رفیق احسن اقبال خواجہ آصف اور پرویز رشید بھی موجود گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا سید علی بن عثمان الحجویری المعروف حضرت داتا گنج بخش کے عرس مبارک کی تقریبات کا آغاز چیف جسٹس ثاقب نثار کے دربار پر حاضری فاتح خانی مزار پر چادر چڑھائی قرآن خانی ذکر و اذکار کی محافل حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں عقیدت کے پھول نچھاور فضا درود و سلام کی صداؤں سے معطر زائرین کی بڑی تعداد کی داتا دربار پر آمد عقیدت مندوں کی ڈھول پر دھمال دودھ کی سبیلیں لگی صوبہ وزیر اوقاف سید سعید الحسن نے افتتاح کیا لنگر کا بھی وسیع انتظام دیگیں پک گئیں حضرت داتا گنج بخش کے 975ویں عرس کے لیے سیکیورٹی کے سخت انتظامات داتا دربار جانے والے تمام راستے کنٹینرز لگا کر بند سی سی ٹی وی کیمروں سے نگرانی 3000 پولیس اہلکار ڈیوٹی دیں گے فضائی نگرانی بھی ہوگی زائرین کو مکمل تلاشی اور واک تھرو گیٹ سے گزرنے کے بعد دربار میں جانے کی اجازت ہوگی عرس کے لیے ٹریفک پلان جاری ضلع کے چہری چوک سے داتا دربار تک سڑک ٹریفک کے لیے بند بھاٹی چوک روڈ پر کس ہر قسم کی ٹریفک کے لیے بند ہوگا پیر مکی یو ٹرن لوئر مال کراسنگ ریٹیگن روڈ پر بھی ٹریفک بند ہے زائرین کی گاڑیوں کی پارکنگ کے لیے 3 مقامات مختص سی ٹی او لیاقت علی ملک کا ٹریفک انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے مختلف روٹس کا دورہ آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس شہباز شریف کے بیٹے سلمان شہباز نیب پیشی سے قبل برطانیہ روانہ شوگر مل کیس میں سلمان اور حمزہ شہباز کی 30 اکتوبر کو نیب میں طلبی نیب نے اثاثہ جات کیس میں بھی سلمان شہباز اور حمزہ شہباز کو طلب کیا ہے بجلی چوروں کے خلاف گھیرا تنگ ٹاسک فورس متحرک بجلی چوروں کے ساتھ نادہندگان سے بھی ریکوری کی جائے گی انڈسٹری اور بڑے کمرشل صارفین کے میٹر چیک کیے جائیں گے ملکی تاریخ میں پہلی بار شام کو فیملی عدالتیں لگیں گی چیف جسٹس ہائی کورٹ انوار الحق کا شام کے اوقات میں بھی عدالتیں لگانے کا فیصلہ 3 نومبر کو افتتاح کریں گے بچوں سے متعلق کیسز کی سماعت بھی کی جائے گی Thank you.